بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم بزرگان محترم معزز حاضرین و مکرم سامعین اللہ تبارک و تعالی نے سورہ شورا میں ارشاد فرمایا ہے اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے اے لوگوں میں تم سے اس دعوت و تبلیغ کے کام پر کوئی اجر نہیں مانگتا ہوں کوئی معاوضہ نہیں چاہتا ہوں بس یہی ایک حکم دیتا ہوں کہ تم قرابت داروں سے محبت کیا کرو اور جو کوئی نیکی کو حاصل کرے گا ہم اس کے لیے اس کے حسن میں اور اضافہ فرما دیں گے بے شک اللہ تبارک و تعالی بخشش کرنے والا ہے اپنے بندوں کے اعمال کی قدر فرمانے والا ہے۔ یہ ترجمہ ہے اس آیت مبارکہ کا جس کی تلاوت سے میں نے اپنے آپ کو مشرف کیا ہے۔ معروف آیت کریمہ ہے، اس کا ایک حصہ تو کثرت سے ہم مواعظ میں سنا کرتے ہیں، ابتدائی حصہ جس میں اللہ تبارک و تعالی حبیب کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے یہ پیغام دے دیا ہے کہ اہل بیت کرام سے محبت لازمی طور پر کی جائے، اور رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی حجۃ الوداع میں جو خطبہ ارشاد فرمایا میدان عرفات میں، اس میں بہت سی باتیں جہاں بیان فرمائی، اس میں یہ بھی آپ نے ارشاد فرمایا یا ایہا الناس انی ترکت فیکم ما ان اخذتم به لن تضلوا کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض، اے لوگو بے شک میں تم میں ایسی عظیم نعمت چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک تم ان نعمتوں سے وابستہ رہو گے ہرگز ہرگز گمراہ نہیں ہوں گے۔ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید ہے، دوسری میرے اہل بیت اطہار ہیں، اور یہ قرآن اور اہل بیت کبھی جدا نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ حوض کوثر پر قرآن بھی ساتھ ساتھ آئے گا اور اہل بیت بھی ساتھ ساتھ ہوں گے۔ فانظروا، اور تم غور کر لو، کیف تخلفونی فیہما، کہ ان دو نعمتوں کے بارے میں میری جو ذمہ داری میں نے تمہیں سونپی ہے، اس سلسلے میں جو فریضہ تم پر عائد کیا ہے، اس بارے میں تم کیا کر رہے ہو، غور کر لو، تم جائزہ لیتے رہو بار بار۔ یہ ترمذی شریف میں حدیث مبارک ہے۔ تو اہل بیت کرام اور قرآن کریم دونوں کو رسول پاک علیہ السلام تھامنے کا حکم فرمائے، اور ایک مشہور حدیث وہ بھی ہے جو عام طور پر دیگر مکاتب فکر کے لوگ سنایا کرتے ہیں، اس حدیث شریف کو تو نہیں سناتے، وہ حدیث شریف البتہ ضرور سناتے ہیں جس میں رسول پاک علیہ السلام نے قرآن اور حدیث کو تھامنے پر ہدایت کی ضمانت دی ہے۔ قرآن کتاب اللہ و سنتی فرمایا، اللہ کی کتاب کو تھامو اور میری سنت کو تھامو، تو وہ بھی حدیث شریف بالکل برحق ہے، صحیح ہے، اس کی سند میں بھی کوئی ضعف اور کوئی کلام نہیں ہے، یہ حدیث بھی بالکل صحیح ہے، سند میں اس کے بھی کوئی ضعف اور کلام نہیں ہے۔ دونوں احادیث کریمہ کے مجموعے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اہل بیت کرام کو اور قرآن کریم اور احادیث شریفہ کو تھامنے سے ہی دنیا اور آخرت کی سعادتیں ملتی ہے، دنیا میں بھی بامراد رہتے ہیں، آخرت میں بھی کامیاب رہتے ہیں۔ اب اس پر تفصیل سے عرض کرنا نہیں ہے، ابھی آپ نے ہمارے مولانا عبدالقدیر طاہر صاحب سے سماعت فرمایا، حضرت سیدۃ النساء اہل جنہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ذات گرامی سے متعلق عرض کرنے کی سعادت حاصل کرنی ہے، تمہید کے طور پہ عرض کر رہا ہوں، اہل بیت کرام کی محبت، کتاب و سنت میں اس کے سلسلے میں کیا کیا ہدایات ہے اور اس میں کیا کیا نکات ہے، کیا اسرار و رموز پنہا ہے، اس پر شرح و بس سے گفتگو کرنے کا یہ موقع نہیں ہے، صرف تمہید کے طور پہ حدیث شریف آپ کے سامنے سنایا ہوں کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا قرآن سنت اور اہل بیت کو تھامو گے تو کبھی تم گمراہ نہیں ہوگے، اور ایسی محبت بھی کہ جس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے، اس میں کوئی فتور اور خلل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ کسی کے ذہن میں خیال مختلف قسم کے جہاں آتے ہیں وہاں یہ بھی آتا ہے کہ ان سے محبت ایسا کیا اہمیت والا
معاملہ ہے کہ جس پہ زور دیا جائے, تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس معاملے کو بھی صاف کر دیا. سنن ترمذی میں, سنن ابن ماجہ میں حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا, وہ بھی ایک طویل حدیث ہے, اس کا ایک حصہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. والذی نفسی بیدہ لا یدخل قلب رجل الایمان حتی یحبہم للہ ولقرابتہم منی, قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے, کسی کے دل میں ایمان اس وقت تک داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری اہل بیت سے اللہ کے لیے اور میری قرابت کی وجہ سے محبت نہ کرے. تو اس میں رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ایمان کے داخل ہونے کے لیے اہل بیت کرام کی محبت کو شرط قرار دے دیا ہے. نماز روزہ زکوٰۃ و حج کے لیے ایمان ہونا ضروری ہے. ایک آدمی مومن ہے تو اس سے نماز روزہ زکوٰۃ و حج کا مطالبہ ہے. اسلام اگر نہیں قبول کیا ہے تو نماز پڑھو نہیں کہا جائے گا, روزہ رکھو نہیں کہا جائے گا, بلکہ ایک ہی دعوت دی جائے گی کہ تم کلمہ پڑھو اور مسلمان بن جاؤ. تو جس طرح فرائض کے لیے ایمان کا ہونا ضروری ہے, ایمان کے لیے اہل بیت کی محبت کا ہونا بھی ویسے ہی ضروری ہے. رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا, لا یدخل قلب رجل الایمان, کسی کے دل میں ایمان داخل نہیں ہو سکتا. کب تک نہیں ہو سکتا؟ حتی یحبہم, جب تک ان سے محبت نہ کرے. کس کے لیے؟ للہ, اللہ کے لیے. ولی قرابتہم منی, اور میری ان سے جو قرابت ہے, اس قرابت کی وجہ سے. دو جہتوں سے محبت جب تک نہ ہو دل میں ایمان داخل نہیں ہو سکتا ہے. تو لہٰذا محبت نہایت ہی لازم و ضروری ہے. اہل بیت کرام سے کون مراد ہے جن کی محبت کا اللہ پاک نے بھی مطالبہ کیا اور حضور پاک علیہ السلام نے بھی تاکید کے ساتھ عوامر عطا کیے؟ تو صحابہ کرام نے یہی سوال آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے بھی کیا تھا. من قرابتک ہؤلاء الذین وجبت علینا مودتہم, کہ آپ کے قرابت مبارکہ رکھنے والے وہ کون خوش نصیب ہیں جن کی محبت ہم پر لازم و ضروری ہے؟ تو رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, علی و فاطمہ وابناہما, میری جس قرابت سے محبت کا اللہ پاک حکم دے رہا ہے اس سے مراد حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم اور حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا ہیں اور ان کے شہزادہ گان ہیں. تو اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی جن قرابت داروں کی محبت لازم ہے ان کی تفصیل اپنی زبان مقدس سے بیان فرما دی ہے. تو اب اس میں کوئی شک شبے کی گنجائش کم از کم مسلمان کو تو نہیں ہو سکتی ہے. اب جو مسلمان نہیں ہے تو خیر وہ شک کرے گا, اس کو تو اللہ پر ہی شک ہے, تو اہل بیت کرام کے بارے میں کیا اس کو یقین ہو سکتا ہے؟ لیکن کلمہ پڑھنے والا, قرآن و سنت کا حوالہ دینے والا کبھی اس میں کوئی شک شبہ نہیں کر سکتا, کیونکہ بالکل بے غبار بات ہے, نہایت ہی واضح اور صاف بات ہے کہ ان سے محبت کرنا ضروری ہے, لازم ہے. اور اس کا مصداق کیا ہے, کون قرابت دار مراد ہے؟ تو رسول پاک علیہ السلام نے خود ہی بتلا دیا کہ قرابت دار سے مراد یہ مقدس ہستیاں ہیں. اب اس سلسلے میں صحابہ کا کیا طریقہ رہا ہے, ایک دو نمونے عرض کرتا ہوں, پھر اس کے بعد سید کائنات سے متعلق عرض کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. صحیح بخاری میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک حدیث شریف ہے جو سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ ہی کے قصے میں وارد ہوئی ہے. آپ نے فرمایا, والذی نفسی بیدہ صلۃ قرابتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الی ان اصل من قرابتی, قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے, اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے قرابت والوں سے اچھا سلوک کرنا مجھے اپنے خاندان والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے زیادہ پسند ہے. صدیق اکبر نے فرمایا, میرے گھرانے والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا جیسا مجھے پسند ہے, اس سے کروڑوں درجے یہ پسند ہے کہ آقا کی قرابت رکھنے والوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا کروں. یہ بخاری شریف حدیث مبارک ہے, اور بخاری شریف میں جیسا سند کے ساتھ روایت ایک اور ویسی سند کے ساتھ روایت ابن عساکر نے بھی ذکر کی ہے. وہ کیا ہے؟ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت. حضرت ابو ہریرہ کثرت سے صحابہ میں روایت بیان کرنے, 5374 احادیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ تنہا مروی ہے, کثرت سے صحابہ میں روایت کرنے والے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہے. اب زیادہ احادیث کا علم ہے تو ظاہر ہے کہ احادیث پر عمل کرنے کے سلسلے میں بھی ان کا اہتمام غیر معمولی ہی سمجھ میں آتا ہے. ایک مرتبہ ایک جنازے میں حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ شریک تھے, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس میں شریک تھے. جنازے کو کندھا دیتے ہوئے جب صحابہ کرام بقیع شریف کی طرف چلے تو یہ بھی ساتھ ساتھ چلے, اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم سنی کی وجہ سے تھوڑا سا مناسب سمجھے کہ کچھ دیر توقف کریں, چنانچہ راستے کے کنارے پر آپ ٹھہر گئے. تو ظاہر ہے کہ جنازہ تو سنت کے مطابق چلتا ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے جب آپ کو دیکھا آپ ٹھہر گئے تو وہ آپ بھی رک گئے اور ان کی خدمت پہنچے. اس کے بعد کیا کیا, اپنی جو چادر آپ اوڑھے ہوئے تھے اس چادر کے ایک حصے کو آپ نے الگ کیا, یعنی کندھے سے ہٹایا, اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک قدموں کو صاف کرنے لگے. کون کرنے لگے؟ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کون ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ؟ جلیل القدر صحابہ میں سے, مکثرین کہلاتے ہیں, کثرت سے حادث روایت کرنے والے.
अब उनके पास कौन सी फजीलत की कमी थी, कौन सी अजमत और रिफत की कमी थी। ज़ाहिर है कि अल्लाह के हबीब पाक अलैहिस्सलाम के सहाबी होने के बाद तो जन्नती होना यकीनी है, क्योंकि कुरान में वादा है वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ने सबसे जन्नत का वादा फरमाया है। इतने अजमत वाले हैं, इतनी रिफत वाले हैं, जन्नत का उनके लिए ऐलान हो गया और मुकम्मल जमानत और तमानियत दे दी गई है। अब उनका अमल यह है कि आप अपनी चादर मुबारक से शहजादे के कदम मुबारक को साफ करने लगे हैं। हजरत सैयदना इमाम हुसैन ने कहा, या अबा हुरैरा व अंत तफ़अलु हादा, फरमाया ए अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु, आप जलील क़द्र सहाबी हैं, आप बुजुर्ग हैं, आप क्या कर रहे हैं ये। तो उन्होंने क्या जवाब दिया, फरमाया शहजादे मुझे ये खिदमत का मौका जो हाथ आया है आप इससे महरूम न फरमाइए, मुझे ये करने दीजिए। उसके बाद एक बड़ा प्यारा जुमला कहा, वल्लाही लौ यालमुन नासु मिनका मा आलमु लहमलूका अला रिकाबिहिम। फरमाया शहजादे आपकी जो कदर व मंजिलत को मैं जानता हूँ, कसम बखुदा इसका अगर लोगों को पता चल जाएगा तो मदीने मुनव्वरा की सरजमीन पर जमीन पर आप नहीं चलेंगे, हर एक अपने कंधे पर आपको बिठाया हुआ नजर आएगा। लहमलूका अला रिकाबिहिम, फरमाया कसम बखुदा अगर आपकी अजमत को जो मैं जानता हूँ इसका किसी को पता चल जाएगा तो हर कोई ये कहेगा शहजादे को देख करके, आप सवार हो जाए, हमारे कंधे आपके लिए हाजिर है, हमारे वजूद को हम आपके लिए बिछा देते हैं, आप अपने मुबारक कदम इस पर रख दीजिए और आप सवार हो जाइए, हम आपकी सवारी बन जाते हैं, हम आपको लिए चलते हैं। ये हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने बतलाया, और इब्न असाकिर ने अपनी तारीख में इस रिवायत को कोट किया है, और सनद में वही राविया हैं जो इमाम बुखारी की सनद में आते हैं। तो आप देखिए सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, जिन्होंने बराह रास अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम से दीन को सीखा है, कुरान और सुन्नत को सरवरे कौनैन अलैहि सलाम से बिलवास्ता नहीं बिलावास्ता सीखा है, उन्होंने शहजादों का कैसा अदब किया, कितनी मोहब्बत उनके दिल में थी। आप देखिए अदब किए, कदम मुबारक को न सिर्फ साफ किए बल्कि आपकी तरफ से ये जब फरमाया गया कि ये क्या आप कर रहे हैं, तो आपने जवाब में फरमाया कि मुझे इसका मौका हाथ आया है, आप मुझे महरूम न कीजिए, अगर मैं जो जानता हूँ लोग जान लेते हैं तो यकीनन लोग भी आपकी बेइंतहा तकरीम व तआज़ीम करते, हत्ता के लोग आपको अपने कंधों पर सवार कर लेते। तो ये सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के जवाब की मज़ीद तशरीह की ज़रूरत नहीं है, हर अक्ल व फ़हम रखने वाला इंसान समझ सकता है कि इस्लाम के पहले मुबल्लिगीन ने, जिन्होंने दुनिया में इस्लाम का परचम बुलंद किया है, कुफ्र की तारीकियों को मिटाकर इस्लाम का उजाला जिन्होंने दुनिया के अंदर फैलाया है, उन्होंने अहले बैत से कैसी मोहब्बतें की है। सिद्दीक अकबर का वो अमल है, हज़रत अबू हुरैरा का ये अमल है रज़ी अल्लाहु अन्हुमा। अब इससे दीगर सहाबा किराम के मामूलात का हम अंदाज़ा कर ले सकते हैं। तो हज़रत नबी पाक अलैहिस्सलाम की क़राबत की वजह से इनका ये इकराम व तकरीम का मामला जुमला सहाबा किराम के मामूलात का एक हिस्सा था, हर कोई अपने तौर पर इसका अहतमाम बड़े इल्तिज़ाम के साथ किया करते थे। हज़रत सय्यदा कायनात फ़ातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से मुतालिक रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसहबिहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस करीमा मौजूद है। हज़रत सय्यदा फ़ातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाहु अन्हा को अल्लाह के हबीब पाक अलैहि सलाम बेपाया चाहते थे। आपकी गैर मामूली चाहत की वजह से हज़रत सय्यदतुना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि हम एक मरतबा सरवर कौनैन अलैहि सलाम के विसाले मुक़द्दस से पहले का वाकिया बयान करती हैं कि सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में हाजिर थीं, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने अपनी शहजादी को याद फरमाया। हज़रत सय्यदा कायनात फ़ातिमतुज़्ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब हाजिर हुईं तो हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने उनको अपने करीब किया और उनसे राजदाराना तौर पर कुछ कलाम फरमाया। हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा उस कलाम को सुनने के बाद बेइख्तियार रोने लगीं। उसके बाद हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने फिर उनको अपने से करीब किया, फिर कुछ आपने उनके कान में खुफिया गुफ्तगू फरमाई, यकायक हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा पर खुशी तारी हो गई, मुस्कुराने लगी। इस वाक़िये के पस मंज़र में उम्मुल मोमिनीन बयान करती है कि हमने ख्वाहिश की कि आप बयान करें कि आका अलैहिस्सलाम ने आपसे राजदाना तौर पर दो दफ़ा कौन सी बातें की है और क्या फरमुदात से आका अलैहिस्सलाम ने आपको नवाजा है। तो हज़रत फ़ातिमतुज़्ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जवाब दिया, मा कुंतु लिउफ़शिया सिर्रा रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राज को जाहिर नहीं कर सकती हूँ। उसके बाद आप बयान करती है कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम का विसाल अक़दस हो गया, तो बाद अज़ विसाल हमने उनकी खिदमत में यही इस्तफ़सार किया और अर्ज़ किया कि वो क्या बात थी जो पहली मरतबा आका अलैहिस्सलाम आपसे फरमाए तो आप रोने लगें,
دوبارہ فرمائے تو آپ مسکرانے لگیں, یک بیک ماحول بدل گیا, غم جا کر خوشی میں تبدیل ہو گیا. اگر مناسب سمجھتی ہے تو بتا دیں, ہمارے کان سننے کے اشتیاق رکھتے ہیں, سننے کے لیے مشتاق ہیں. تو حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہ نے اب اس راز کو کھولا اور فرمایا, ہاں اب بیان کرتی ہوں. فرماتی ہے کہ پہلی مرتبہ صحیح بخاری سے مسلم میں یہ حدیث مبارک بالتفصیل موجود ہے, صحیح ستہ میں موجود ہے, پہلی مرتبہ رسول کریم علیہ السلام نے میرے کان میں یہ فرمایا تھا کہ بیٹی اب یہ جو صورتحال تم دیکھ رہی ہو یہ اس بات کی علامت ہے کہ میں اب عالم آخرت کا سفر فرما رہا ہوں, دنیا سے میں رخصت ہو رہا ہوں. تو حضور نبی کریم علیہ السلام نے پہلی مرتبہ مجھ سے مخفی طور پر اپنے عالم آخرت کا سفر کرنے کا تذکرہ فرمایا, اس دنیا سے کوچ کرنے کا تذکرہ فرمایا. میں دنیا چھوڑ کر جا رہا ہوں عالم بالا کی طرف, رفیق اعلیٰ سے مل رہا ہوں, وصال کے لمحات آ چکے ہیں, اس کی خبر دی تو یک بیک بتقاضۂ بشری جدائی کا غم مجھے بے قرار کر دیا اور مجھ پر گریہ تاری ہو گیا جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے. جب آقا علیہ السلام نے مجھے فکر مند دیکھا تو رسول پاک علیہ السلام کی عادت کریمہ یہ رہی ہے کہ کسی وقت بھی مجھے آقا غمزدہ نہیں دیکھ سکتے, بے پایا چاہتے وفور محبت اور کمال تعلق کی بنیاد پر کبھی میرے آنکھوں میں آنسو آقا نہیں دیکھتے تھے. جب میرے آنکھ سے آنسو چھلک پڑے تو رحمت والے آقا علیہ السلام نے مجھے پھر اپنے پاس بلایا, قریب کیا اور فرمایا, بیٹی اس کے بعد ایک خوشی تم کو سناتا ہوں, کیا خوشی کی خبر تم نہیں سنو گی؟ تو میں نے عرض کیا, ضرور. آپ فرمایا, کیا خوشی کی خبر آپ عطا کر رہے ہیں؟ تو فرمایا, بیٹی میرے پاس سب سے پہلے تم مجھ سے ملاقات کرنے والی ہو, میں تشریف لے جا رہا ہوں, تم لوگوں کے کام بنانے کے لیے جا رہا ہوں, اور میرے سارے گھرانے والوں میں سب سے پہلے تم مجھ سے ملاقات کرنے والی ہو. جب آقا علیہ السلام نے یہ فرمایا تو مجھے بے انتہا خوشی ہوئی. کس بات کی خوشی ہوئی؟ کہ رسول پاک علیہ السلام سے میں ملنے والی ہوں. اب جو لوگ خامہ خواہ کے ذہن کو خراب کرتے ہیں اور مسلمانوں کے دلوں میں وسوسے پیدا کرتے ہیں کہ رسول پاک علیہ السلام دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد اب دنیا سے بالکل کوئی تعلق نہیں رہتا, چیپٹر کلوز ہو جاتا ہے وغیرہ وغیرہ, یہ ان کی افواہات اور بکواس ہے. قرآن و سنت سے اس کا کوئی ثبوت نہیں مل سکتا. اب دیکھو حدیث مبارک میں کیا آیا, بخاری مسلم کی حدیث ہے, اللہ کے حبیب نے فرمایا, بیٹی سب سے پہلے تم اس سے ملاقات کرنے والی ہو. ملاقات کس سے کریں گی؟ اب ان کے اپنے عقیدوں کے اعتبار سے تو معاملہ ہی کلوز ہے, تو پھر ملاقات کس سے کرنے والی ہے؟ اسلام تو یقینہ دے رہا ہے, قرآن و سنت تو یقینہ عطا کر رہی ہے کہ اللہ کے حبیب پاک اس عالم سے تشریف لے جانے کے بعد وہاں رہتے ہیں اپنی حقیقی شان کے ساتھ, اور جو یہاں سے رخصت ہوتے ہیں آقا کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں, باریابی نصیب ہوتی ہے, لقا سے مالا مال ہوتے ہیں, نعمتوں سے متمتع اور بہریاب ہوتے ہیں. یہ تو عقیدہ قرآن و سنت سے مل رہا ہے. حضرت فاطمہ تو زہرا ورنہ استعجاب کا اظہار کرتی تھی کہ یا رسول اللہ, آپ تشریف لانے کے بعد ہم اگر دنیا سے رخصت ہو جائیں گے تو ہم کو تو بقیع میں دفن کیا جائے گا, ہم تو عام مقبرے میں ہوں گے, آپ اپنے مقام پر ہوں گے, ہم کیسے آپ کے پاس آئیں گے؟ عقلی استحالہ ہوتا, اس میں کوئی ناممکن سی بات ہوتی تو ضرور حضرت فاطمہ تو زہرا استعجاب کا اظہار کرتی تھی, سوال کرتی تھی, مگر ان کو کوئی تعجب نہیں ہوا بلکہ خوش ہو گئی اس بشارت پر. تو گویا یہ عقیدہ دلوں میں بسا دیا گیا تھا, راسخ کر دیا گیا تھا کہ رسول پاک علیہ السلام دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد برزخ میں اپنی حقیقی حیات کے ساتھ زندہ رہتے ہیں اور اپنے غلاموں کو ملاحظہ بھی فرماتے ہیں, اور غلام جب دنیا سے جاتے ہیں تو آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں. یہ اس دور میں کوئی حیرت والا عقیدہ نہیں تھا, تعجب والا عقیدہ نہیں تھا. اگر ایسا ہوتا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ, جن سے آدھا دین ہم کو ملا ہے, سرکار دو عالم علیہ السلام نے فرمایا, خذوا نصف دینکم من هذه الحمیرا, یا عائشہ سے تم اپنا آدھا دین سیکھو. فرمایا جو فقیہ بھی ہے, مجتہدہ بھی ہے, فقہ کی بیشتر روایات حضرت عائشہ صدیقہ سے منقول ہے, وہ کہہ سکتی تھی, اے فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا, آپ نے جو سنا ہے یہ غلبہ محبت میں آپ نے سنا ہے, حقیقت عقیدت کی بات ہے, حقیقت ایسی نہیں ہے. آپ اپنے مقام پر رہو گی, آقا اپنے اعلیٰ مقام پر ہوں گے, کہاں آپ آقا تک جا سکو گی؟ اس طرح سے وہ ضرور کہتی تھی, کچھ نہ کچھ حاشیہ چڑھا سکتی تھی, کچھ نہ کچھ اپنا تبصرہ پیش کر سکتی تھی, مگر نہ کوئی تعلیق ہے, نہ تبصرہ ہے, نہ اس پر کوئی رائے زنی ہے. انہوں نے بھی اس کو مان لیا, کیونکہ یہ اسلام کا بنیادی عقیدہ تھا کہ اللہ کے حبیب پاک علیہ السلام بعد از وصال بھی حیات ہیں, حیات ہیں, حیات ہیں, امت کے احوال سے, کلیات و جزیات سے باخبر رہتے ہیں. ورنہ اگر ایسا نہیں ہوتا تو ذرا تو کہیں نہ کہیں کوئی سوال پیدا ہوتا تھا, اور صحابہ کرام کا مزاج تھا, اگر کوئی مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا تو ایک دوسرے سے مناقشہ کرتے تھے, مباحثے ہوتے تھے, لیکن اس سلسلے میں کوئی مناقشہ نہیں ہوا. اچھا, امام بخاری کم از کم روایت نقل کرنے کے بعد ایک حاشیہ چڑھا سکتے تھے کہ یہ ان کے اندر جو بات ہے یہ ان کے محبت کے اندر ہے, ورنہ عقیدہ ایسا نہیں رکھنا چاہیے. امام بخاری بھی نہیں بولے, پورے محدثین ہر
جو روایتوں کو بیان کی کوئی بھی ایسا تبصرہ نہیں لکھے. اب اگر کوئی ایسا تبصرہ کرتا ہے تو اس کا تبصرہ بدعت سیئہ ہے, بدعت زلالہ ہے. کیوں؟ ایک ایسا نیا تبصرہ ہے کہ پہلے سے اس پر کوئی نظیر نہیں ملتی, اس پر کوئی ثبوت نہیں ملتا. تو جو نئی انداز کی تحقیق ہے وہ خود کیا بنتی ہے؟ بدعت بنتی ہے. اور کتاب و سنت کے خلاف ہے تو وہ سیئہ بنتی ہے. جو سیئہ ہے وہ زلالہ ہوتی ہے, جو زلالہ ہے وہ جہنم میں پہنچانے والی بنتی ہے. تو بہرحال ایسی روایتوں پر رائے زنی نہیں کرنا چاہیے جو بالکل اسلام کے بنیادی عقیدوں سے متصادم ہونے والی بات ہو, ٹکرانے والی بات ہو. اللہ تعالیٰ ایسی باطل فکر سے ہم سب کو محفوظ رکھے. تو حضرت سید کائنات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کو اللہ کی حبیب پاک علیہ السلام نے یہ شان سے نوازا اور یہ خوشخبری دی کہ سب سے پہلے بیٹی تم ملاقات کرنے والی ہو. چنانچہ 6 ماہ کے بعد حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا وصال مبارک ہوا. حبیب پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی زوجہ مطہرہ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ ہم نے سب کو دیکھا, اللہ کے حبیب پاک کی سیرت پر عمل کرنے والے, آپ کی سنتوں پر عمل کرنے والے, آپ کی اداؤں کو اپنانے والے سبھی ہیں, اور ہر ایک کو حکم دیا گیا کہ آقا علیہ السلام کی سیرت و سنت پر عمل کرے, مگر میں نے سیرت طیبہ کی ایک ایک ادا کو مکمل طور پر اپناتے ہوئے اگر کسی کو دیکھا تو وہ سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ کی ذات. اس کا بیان ہے صدیقہ کائنات کا بیان ہے, سیدہ کائنات کے بارے میں, حضرت صدیقہ کائنات بنت صدیق کا بیان ہے, صداقت والا بیان ہے. کہتی ہے کہ میں نے کبھی نہیں دیکھا. بھائی اگر ہم بیان کریں تو ہمارے بیان کو مبالغے پر محمول کر سکتے ہو, لیکن وہ بیان کر رہی ہے جن کی صداقت کا قرآن بیان کرتا ہے, جن کی طہارت کی قرآن میں گواہی آتی ہے. کہتی ہے کہ میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں ہے. سرور کونین علیہ السلام کی سیرت طیبہ میں, سورت طیبہ میں آپ کی ایک ایک ادا کو اپنانے والی ذات گرامی سید کائنات سے بڑھ کر میں نے کسی کو نہیں دیکھا. طبعی خصائل میں بھی اور کسبی صفات میں بھی, یعنی مطلب سرشت و طبیعت و فطرت میں بھی بات داخل تھی, اور آپ اپنے کسب سے بھی اختیار کرتی تھی. یعنی فطری طور پر, جبلی طور پر اللہ نے آپ کو ایسے ہی ڈھال کر پیدا کیا ہے جیسا کہ مصطفیٰ جامع رحمت علیہ السلام کی طبیعت مقدسہ کو ڈھالا تھا. خالق فطرت ہے, خالق ہے, وہ قدرت والا مولا ہے. سید کائنات کو وہ شان عطا کیا ہے, کہتی ہے کہ سمت میں, ہدی میں, دل میں, سمت یعنی اخلاق میں, ہدی سیرت میں, دل مانا ہر ہر ادا میں, میں نے حضرت فاطمۃ الزہرا کو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تصویر جمیل پایا ہے. حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا عکس جمیل میں نے دیکھا ہے. اللہ کے محبوب پاک علیہ السلام کا کامل پرتو میں نے دیکھا ہے. حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تجلیات کی آئینہ دار ہے, یہ میں نے دیکھا ہے. اب حضرت صدیق کائنات کا بیان ہے, کوئی اور بیان کرتے ہوتے تو ظاہری حالات پر محمول کرتے تھے, بس صدیق کائنات کا بیان ہے جو اندر سے بھی دیکھے, باہر سے بھی دیکھے ہیں, خلوت میں بھی دیکھے, جلوت میں بھی دیکھے ہیں, ان کے گھر میں جا کر بھی دیکھے ہیں, اور ان کو آقا کے گھر میں آتے ہوئے بھی دیکھے ہیں. اب ان سے بڑھ کر بیان کس کا ہو سکتا ہے ان کی شان و عظمت کو بتانے کے لیے؟ بولیے کتنا جمیل انداز سے انہوں نے بیان کیا. میں نے کبھی سیرت میں, ادا میں, شکل میں, اور ہر ہر باطنی معاملے میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی کامل اتباع اور انقیاد کرنے والی ذات گرامی سید کائنات ہی کو دیکھا, اس سے بڑھ کر کسی کو نہیں دیکھا ہے. حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنے صفات کے رنگ کو ان پر چڑھایا اور اپنے ذات مقدسہ کے تجلیات ان کے اندر منعکس فرمائے, تو اب ظاہر ہے کہ مشاہدہ کرنے والے وہی مشاہدہ کر رہے ہیں جو کہ حقائق اللہ پاک کے حبیب پاک علیہ السلام کی نسبت سے ان کے اندر جلوہ آرا رہے ہیں. اب اس کے سلسلے میں مختلف آپ کی سیرت طیبہ کے پہلو ہیں, ایک دو باتیں آپ کے گوش گزار کرتا ہوں. حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو جب کبھی صحابہ فکر میں دیکھتے تو ہر ایک کی خواہش ہوتی کہ سرکار کی بارگاہ میں ایسے موقع پر سید کائنات اگر آتی تو اچھا ہوتا, کیونکہ اللہ کے حبیب پاک علیہ السلام کتنے بھی غم میں کیوں نہ ہوں, اور غم آپ کا اپنا ذاتی تو نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ آپ پڑھے ہیں آج ہی الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, ولیوں کو غم نہیں ہوتا تو نبیوں کے سردار کو غم کیسے ہو سکتا ہے. تو غم سے مراد ذات کا غم نہیں ہے, اپنی امت کی بخشش کی فکر ہے. تو ہمیشہ سرکار امت کے غم میں رہتے تھے. حدیث مبارک ہے جامع ترمذی میں شمائل میں, کان متواصل الاحزان, ہمیشہ امت کے غم میں آقا علیہ السلام رہا کرتے تھے. یہ غم امت کی بخشش کا تھا, امت کی نجات کا تھا, امت کی صلاح و فلاح کا تھا. تو حضرت نبی پاک علیہ السلام پر جب ایسی کوئی کیفیت دیکھتے صحابہ تو خواہش رہتی کہ کاش ایسے موقع پر حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ آ جاتی تو اچھا تھا, تاکہ سرکار مسکرا دیتے اور خوشی کی کیفیت پیدا ہو جاتی. چنانچہ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے, فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم نے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کو غیر معمولی گریا کرتے ہوئے دیکھا, بکا کا عالم طاری ہے, آقا رو رہے ہیں.
اور صحابہ کرام میں سے کسی کو ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ یہ پوچھیں کہ آقا رونے کا باعث کیا ہے, کون سی شے آپ کو رلا رہی ہے. اب صحابہ آپس میں بات کرنے لگے, سرکار کا غم بڑھتا جا رہا ہے اور فکر میں آنکھ شریف سے چشمان اقدس سے آنسو بہ رہے ہیں, تو کیا کرنا چاہیے؟ تو سبوں نے کہا, اے سلمان, آپ سے درخواست ہے کہ جاؤ حبیب پاک کی شہزادی کی خدمت میں گزارش کر دو, وہ آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوں گی تو مسئلے کے سلسلے میں کچھ ہم بات کو سمجھ سکیں گے اور سرور کونین اسلام خوش ہو جائیں گے. حضرت سلمان فارسی سے کیوں کہا؟ اس لیے کہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کی ایک بڑی عظیم زندگی گزری ہے, یہ فارس کے رہنے والے تھے, طویل زندگی ہے. وہ طویل زندگی نہیں سنا رہا ہوں, صرف القصہ مختصر یہ ہے کہ وہ ایران کے رہنے والے تھے, فارس کے رہنے والے تھے, آپ کے پجاری تھے ان کے خاندان کے لوگ. آپ وہاں سے نکلے, بڑی تکلیفوں کو برداشت کرتے کرتے ملک شام پہنچے, عیسائی عالموں کے پاس گئے, کے بعد دیگر مختلف عالموں کے پاس رہے آخر میں ایک عالم کے پاس رہے, تو اس سے پوچھے بھائی تمہارے بعد کہاں جاؤں؟ تو اس نے کہا کہ اب کسی اور عالم کا میں پتہ نہیں دے سکتا, کیونکہ صرف آخری نبی کے دنیا میں تشریف لانے کا زمانہ آ چکا ہے اور وہ کھجوروں کے شہر میں تشریف لاتے ہیں, وہاں سے اسلام کا فروغ ہوگا, تم وہیں جانا, ان کی بارگاہ میں جا کر نعمتیں پا لینا چاہیے. حضرت سلمان فارسی اس عالم سے سننے کے بعد وہاں سے پھر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے نکلے. بڑی مشقتیں آپ کو اس سلسلے میں لاحق ہوئی, مختلف جگہوں پر آپ غلام بنا لیے گئے, آپ کو ایک شخص نے یہ کہہ کر کہ بھئی یہ میرا غلام ہے بیچ دیا, وہاں غلامی میں رہے, پھر دوسرے کے پاس رہے, تیسرے کے پاس رہے, ایسا ہی تقریباً کافی لوگوں کے پاس غلامی کا دور گزارتے گزارتے مدینہ منورہ پہنچے اور بڑی تکلیفوں کے بعد سرکار کی بارگاہ میں آئے اور قبا میں سرکار تشریف فرما تھے. بہرحال مشرف و اسلام ہونے کی سعادت حاصل کی ہے. کسی وقت آپ کے ایمان لانے کا واقعہ آپ سنیے, بڑا دلچسپ واقعہ ہے, اب تفصیل کا موقع نہیں ہے, صرف اتنا ہے کہ مسلمان ہونے کے بعد جب ان سے کوئی پوچھتے بھائی آپ کس کے بیٹے ہیں, آپ کا گھرانہ کیا ہے, تو ان کو ایک قسم کی فکر ہوتی تھی, کیونکہ وہ جس گھرانے کے تھے کوئی جاننے والے نہیں تھے, تو آپ کہتے تھے سلمان بن اسلام, میرے باپ کا نام پوچھتے تو اسلام کا بیٹا ہوں کہتے تھے. مطلب یہ کہ رام ہرمز قبیلے سے تعلق تھا, لیکن بڑی حیا آتی تھی کہ کیا بیان کروں, آ کے پجاریوں کا کیا ذکر کروں کہتے تھے. تو رحمت للعالمین نے ان کے کیفیت کو, ان کی کیفیت کو اور ان کی اداسی کو دیکھا تو صحابہ میں اعلان کیا, میرے صحابہ سلمان کے گھرانے کی تفصیل پوچھنے والوں سن لو, میں بتاتا ہوں, سلمان منا اہل البیت, سلمان کسی اور کے نہیں, وہ ہمارے اہل بیت سے, سلمان میری خاطر مشقتوں کو سہے ہیں, تکلیفوں کو برداشت کیے ہیں اور مختلف غلامی کے دور سے گزر کر میری بارگاہ میں آئے. میرا جو عاشق مجھ تک پہنچنے کے لیے مشقتوں کو سہ لیتا ہے, اس کو میں اجنبی نہیں رکھتا ہوں, اپنے گھر میں شامل کر لیتا ہوں. فرمایا تو سلمان منا اہل البیت, فرمایا سلمان ہمارے اہل بیت میں ہے. فرمایا تو یہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ آقا نے اپنے اختیارات سے من اہل البیت فرمایا. تو اسی لیے سبوں نے گزارش کی کہ سلمان کیا ہی بہتر ہوگا کہ آپ آقا کی اس کیفیت کو دیکھ رہے ہیں, بہتر یہی ہوگا کہ سید کائنات کی بارگاہ میں جائیے, ان سے معروضہ کر دیجئے, جو کچھ دیکھا ہے سنا دیجئے. تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمع سے اٹھے اور حضرت سید کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں پہنچے, دستک دی اور سارا ماجرا سنایا کہ اس طرح سے آقا کو ہم دیکھے ہیں کہ بینتے اور رو رہے ہیں. تو حضرت سیدتنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ اپنی چادر اوڑھ کر نہایت ہی حجاب اور حیا اور ستر کا مکمل پاس و لحاظ کرتے ہوئے تشریف لاتی ہیں اور سرور کونین علیہ السلام کی خدمت میں پہنچی, سلام عرض کی اور سرور کونین علیہ السلام کو دیکھا کہ واقعی سرکار رو رہے ہیں. تو پھر عرض کرنے لگیں, یا رسول اللہ ما یبکی کا, اے اللہ کے حبیب علیہ السلام رونے کا سبب کیا ہے, بکا کا باعث کیا ہے, کیوں رو رہے ہیں؟ حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا, بیٹی فاطمہ, قرآن کریم کی ایک آیت شریفہ کا ایک حصہ نازل ہوا ہے, اس میں اللہ نے فرمایا وَإِن مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. اللہ نے فرمایا ہے, میرے حبیب اپنے امتیوں کو بتا دیجیے, کل قیامت کا جو دن ہوگا دوزخ کی پیٹ پر ہم ایک پل کو قائم کر دیں گے اور ہر ایک امتی کو اس کے اوپر سے گزرنا ہوگا, اور یہ آپ کے رب کا قطعی فیصلہ ہے جس میں کوئی تبدیلی ہونے والی نہیں ہے. اور وہ پل کی کیفیت بتا دی گئی ہے, بال سے زیادہ باریک, تلوار سے زیادہ تیز ہوگی اور جہنم کی پشت پر ہوگی, جو نہیں گزر سکے گا وہ گرے گا تو سیدھا دوزخ میں پہنچے گا, جو صحیح طریقے سے نہیں پار ہو سکے گا جہنم میں گرے گا وہ. تو امت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس سے جلال ظاہر ہو رہا ہے, بس مجھے میری امت کی فکر میں مجھ پر گریہ تاری ہے, اسی لیے میں رو رہا ہوں. یہ سننے کے بعد حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ بے انتہا وہ بھی رونے لگی, اسی طرح عالم بکا تاری رہا, خدا کے خوف سے رونے لگے, فکر امت میں رونے لگے, غلبہ محبت میں رونے لگے. اس کے بعد حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ پر کچھ افاقہ طاری ہوا, تو آپ نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے کہا, یا شیخ المہاجرین, اے مہاجرین کے شیخ, کیا آپ سے اتنا ہو سکتا ہے
کہ اللہ کے حبیب پاک علیہ السلام کی امت کے بڑی عمر والوں کی طرف سے اپنے آپ کو پیش کر دے؟ کیا آپ اتنی قربانی دے سکتے ہیں کہ بڑی عمر والوں کی طرف سے آپ اپنے آپ کو فدیہ کے طور پر پیش کر دیں؟ حضرت صدیق اکبر نے آپ کی ثقافت اور آپ کی زبان سے اس پاکیزہ گفتگو کو سنا تو کہا بے شک میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں. پھر مڑ کر حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ عنہ سے عرض کرتی ہے, اے میرے سرتاج, کیا آپ سے یہ ہو سکتا ہے کہ آقا کی امت کے جوانوں کی طرف سے آپ اپنے آپ کو پیش کریں؟ حضرت مولا کائنات رضی اللہ عنہ نے فرمایا بے شک میں اپنے آپ کو سرکار کی امت کے جوانوں کی طرف سے پیش کرتا ہوں. پھر اپنے شہزادگان کی طرف مڑ کر کہنے لگی, میرے بیٹوں, اے حسن و حسین, کیا بیٹوں تم سے یہ قربانی ہو سکتی ہے؟ آپ اپنے نانا جان کو دیکھ رہے ہو, غم میں ہیں, امت کی وجہ سے سرکار پر گریہ تاری ہے, کیا اپنے نانا جان کو خوش نہیں کرنا چاہو گے؟ بیٹے, خوش کرنا ہو تو اتنی ذمہ داری قبول کرو کہ امت کے بچوں کی طرف سے تم اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے تیار ہوتے ہو؟ شہزادے بھی کس کے ہیں, کہنے لگے امی جان بے شک ہم نے اپنے آپ کو پیش کر دیا ہے. اس کے بعد خود کہتی ہے, اے اللہ, امت کی ساری عورتوں کی طرف سے فاطمہ اپنے آپ کو پیش کرتی ہے, میرے آقا کے اوپر یہ غم طاری ہے, مولا اس غم کو ختم کر دے, سرکار کو میں روتا ہوا نہیں دیکھ سکتی ہوں, سرکار فکر امت میں رو رہے, ہم نے اپنے آپ کو تیار کر لیا ہے. تو اسی وقت جبریل امین اللہ کی بارگاہ سے آتے ہیں اور پیغام لاتے ہیں, یا رسول اللہ, ان اللہ یقریوک السلام, اے حبیب پاک علیہ السلام, اللہ آپ پر سلام فرماتا ہے اور فرماتا ہے, قل لفاطمہ لا تحزنی. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کا بارگاہ خداوندی میں کتنا لحاظ ہے. اللہ فرماتا ہے, میرے محبوب, اپنی شہزادی سے فرما دے, لا تحزنی, وہ آپ کو رنجیدہ دیکھنا نہیں چاہتی, ہم آپ کی شہزادی کو غم زدہ نہیں دیکھ سکتے. محبوب, آپ اپنی شہزادی سے فرما دے, لا تحزنی, غم نہ کریں, فکر نہ کریں, انی سافعل بامتک ما تحبه فاطمہ. یا رسول اللہ, خوش ہو جائیں, اپنی بیشی کوئی بیٹی کو یہ خوشخبری سنا دیں کہ میں آپ کی امت کے ساتھ وہی کچھ کروں گا فاطمہ الزہرا جس کو پسند فرمائے گی, جیسا وہ چاہے گی ویسے ہی معاملہ کروں گا, فیصلہ میرا ہے, کوئی مجھے پوچھنے والا نہیں ہے, حکم دینے والا بھی میں ہوں, حکم کو ٹالنے والا بھی میں ہوں, کوئی اور تو نہیں توڑ سکتا, میں چاہا تو اس حکم کو اٹھا لے بھی سکتا ہوں, مگر آپ کی شہزادی کو غم زدہ دیکھنا نہیں چاہتا ہوں. میرے حبیب, آپ شہزادی سے کہہ دیجیے, لا تحزنی, غم نہ کریں, سأفعل بأمتك ما تحبه فاطمة, آپ کی امت کے ساتھ میں وہی کروں گا محبوب فاطمہ رضی اللہ عنہ جو چاہیں گی, جو وہ پسند فرمائیں گی میں وہی کروں گا. جب حبیب پاک علیہ السلام کی خدمت میں جبریل امین یہ پیغام لائے تو حضور پاک علیہ السلام نے شہزادی سے فرمایا, بیٹی, تمہاری سخاوت کو رب کریم نے اپنی بارگاہ میں قبول کیا ہے اور رب کریم کی بارگاہ سے یہ خوشخبری آئی ہے, غم نہ کریں, اللہ پاک یہ فرما رہا ہے کہ آپ کے چاہنے کے مطابق اللہ پاک امت کے ساتھ معاملہ فرمائے گا. تو اس وقت حضرت سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سکون میں آتی ہیں, آپ کو اس وقت تسلی ہوتی ہے. آپ غور فرمائیے کتنی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی کیفیت کا آپ آئینہ دار ہیں. حبیب پاک علیہ السلام پر جو کیفیت امت کے غم کے حوالے سے طاری ہے وہی پوری آپ پر منتقل ہو چکی ہے اور عظیم قربانی کے لیے خود بھی تیار ہو بھی اور تیار بھی کر رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی عرش کے مالک کی بارگاہ سے حکم آ جاتا ہے, حبیب پاک کی شہزادی, غم نہ کریں, آپ کو خوش رکھ دیکھنا ہم چاہتے ہیں. اللہ پاک ان کی رضا کا اتنا پاس و لحاظ ہے. تو عزیزان محترم, اس سے اندازہ کر سکتے ہیں ہم, اللہ پاک جب آپ کو اتنا خوش دیکھنا چاہتا ہے تو ہم تو بندے ہیں, ہم تو ان کے در کے غلام ہیں, ان کے نالین پاک کی خاک ہمارے آنکھوں کا سرما بن گیا تو ہماری بخشش کے لیے کافی ہے. کیا اللہ اکبر, ان کا مقام بارگاہ یزدی میں کتنا ان کا عظیم رتبہ ہے. ایک مرتبہ کا واقعہ حضرت سیدہ ام ایمن رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں. رمضان شریف کا ہی مہینہ ہے, آج ہم ماہ رمضان کی برکتوں سے مالا مال ہو رہے ہیں, آپ ہی کی تاریخ ہے یہ, ماہ رمضان ہی کا واقعہ بیان کرتی ہیں حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہا. ایک مرتبہ میں دوپہر کے وقت شدت کی گرمی جب تھی تو حضرت سیدہ کائنات رضی اللہ عنہا کے گھر کی طرف گئی. جا کر گھر کے پاس پہنچی تو کیا دیکھا کہ چکی چلنے کی آواز آ رہی ہے, اور میں یہ محسوس کی جب چکی چل رہی تو ظاہر ہے کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ مصروف کار ہوں گی, کام میں مصروف ہوں گی. تو دروازے کی دراڑ میں سے, سان میں سے میں جھانکی تو کیا دیکھی کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ لیٹی ہوئی ہے اور چکی ہے کہ چل رہی ہے. پھر میں نے اور غور سے نگاہ دوڑا کر دیکھا تو یہ دیکھا کہ شہزادے جھولے میں ہے اور جھولا ہے کہ ہل رہا ہے, ادھر جھولا حرکت کر رہا ہے, ادھر چکی چل رہی ہے, آٹا پیسا جا رہا ہے, اور سیدہ کائنات محو استراحت ہے.
تو کہتی ہے کہ میں عالم تحیر میں واپس آئیں, بارگاہ مصطفیٰ علیہ السلام میں عرض کی آقا عجیب و غریب آج میں نے منظر دیکھا ہے, آپ کی شہزادی کے راحت کدے کو پہنچی تھی اور وہاں سے میں نے یہ صورتحال دیکھ کر آپ کی بارگاہ میں آئی ہوں, کیا معاملہ ہے میرے آقا؟ سرکار دو عالم علیہ السلام کائنات کے ذرے ذرے کی خبر رکھنے والے آقا یہ نہیں فرماتے دیکھتا ہوں میں خود چل کے کیا ہو رہا ہے, نہیں فرمایا, فرمایا ہاں ام ایمن سنو تم کو قصہ سناتا ہوں, بے انتہا شدت کی گرمی ہے, میری بیٹی فاقے کی وجہ سے سحر نہیں کی, سحر میں کھانے کو کچھ نہیں رہا, اسی طرح سے انہوں اس نے پانی پی کر روزہ شروع کر لیا ہے اور بے انتہا فاقے کی وجہ سے ان پر جب گرمی نے اثر کیا تو رب کائنات میری شہزادی پر نیند کو طاری کر دیا تاکہ تھوڑا سا افاقہ ہو جائے, تھوڑی سی راحت ان کو مل جائے, رب نے میری بیٹی کو دوپہر کے وقت میں سلا دیا اور ان پر نیند کو غالب کر دیا, اور اس کے بعد فرشتوں کو حکم فرمایا میرے فرشتوں, اے میری تسبیح کرنے والو, اے میرے ذکر میں رہنے والو, اے عالم بالا میں میرا پاکیزہ نام لینے والو, اب تمہاری ڈیوٹی بدل دیتا ہوں, جاؤ زمین پر, محبوب کی شہزادی آرام کر رہی ہے, چونکہ آٹا اب شام افطار کے لیے چکی پیسنا ضروری ہے تاکہ آٹا تیار ہو جائے, میری شہزادی میرے محبوب کی شہزادی کی خدمت میں پہنچو, تو اللہ نے فرشتوں کو بھیجا, فرشتے آئے اور آٹا پیس رہے ہیں, چکی چلتی ہے فرشتوں کے چلانے سے, چولہا ہل رہا ہے تو فرشتوں کے ہلانے سے, فرشتے خدمت پر بھیج دیے گئے ہیں, بندہ فرمائیے کیا ان کا مقام, کیا رتبہ ہے, ان کے گھر میں چکی پیسنے کے لیے فرشتے آ رہے ہیں, شہزادوں کا جھولا جھلانے کے لیے فرشتے آ رہے ہیں. ایک مرتبہ کا واقعہ, یہی رمضان کا مہینہ ہے, آخری تاریخ آ گئی, ابھی امام حسن و حسین رضی اللہ عنہما کا بچپنا تھا, دونوں نے آپ سے عرض کیا امی جان عید قریب آ رہی ہے, مدینہ منورہ میں ہم دوسرے بچوں کو دیکھ رہے ہیں, عید کی تیاری ہے, کپڑے تیار ہو رہے ہیں, امی جان ہمارے کیا عید کے کپڑے تیار ہیں؟ سید کائنات رضی اللہ عنہ نے فرمایا بیٹا تیار ہیں وقت پہ آ جائیں گے کپڑے, تیار ہو جائیں گے. فرمایا ایک دن گزرا, 27 تاریخ کے بعد پوچھا, 28, 29, یہاں تک کہ 29 کو چاند دکھ گیا, جیسے ہی چاند دکھ گیا کل عید ہے کہہ کر اعلان ہو گیا, شہزادہ گان آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر کہنے لگے امی جان آپ نے فرمایا کپڑے آ جائیں گے, اب کب آئیں گے امی جان؟ چونکہ صبح میں عید ہے تو آپ نے فرمایا بیٹا آ جائیں گے کہہ کر تسلی دی. اس کے بعد رات کا وقت گزرا, اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر عرض کرتی ہے میرے مولا کبھی میں نے اپنی زبان سے جھوٹ نہیں کہا ہے, میرے مولا میں نے کبھی اس زبان سے حق کسی خلاف کوئی بات نہیں کہی ہے, بچوں کو تسلی دینے کے لیے میں نے کہا تھا بچے کپڑے آ جائیں گے, میرے مولا ظاہری اسباب تو نہیں ہے کہ کپڑے آ سکیں, میں نے بچوں سے کہا تھا مولا مجھے اپنے بچوں کے سامنے جھوٹا نہ کر, اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں سر رکھے معروضہ کرتی ہے, جیسے ہی سجدے میں طویل سجدہ کر کے معروضہ کر رہی تھی کہ دستک ہوئی, سجدے سے سر اٹھائی, نماز سے فارغ ہوئی, دستک دینے والے کو پوچھی کون ہے تو کہتا ہے میں اللہ کی بارگاہ سے درزی ہوں, شہزادوں کے کپڑے لے کر آیا ہوں. حضرت خاتون جنت رضی اللہ عنہ نے ان کپڑوں کو لیا تو کوئی اور دنیا کا درزی نہیں تھا, اللہ نے فرشتے کو جنت سے بھیجا تھا, میرے محبوب کی بیٹی نے اپنے شہزادوں سے وعدہ کیا ہے میں اپنی حبیب کی شہزادی کو کبھی جھوٹا ہونے نہیں دوں گا, جاؤ جنت سے کپڑوں کو لے جاؤ, جوڑوں کو لے جاؤ, دنیا والے وہ کپڑے پہنے محبوب کے شہزادے, جنتی جوانوں کے سردار جنتی جوڑے پہنے لے جاؤ اور پیش کر دو. تو فرشتہ بارگاہ یزدی سے آتا ہے اور سید کائنات رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں وہ جنتی جوڑے دونوں شہزادوں کے سلسلے میں پیش کر دیتے ہیں. تو آپ اندازہ فرمائیے کتنا ان کا عالی رتبہ ہے, کیا ان کی شان ہے, کیا ان کی عظمت و فضیلت ہے. لیکن ان مقامات تک پہنچنے کے لیے کن کن مرحلوں سے گزرے ہیں؟ ظاہر ہے ایک تو قصب سے نہیں ہے, یہ تو محض عطا سے ہے, مگر اللہ کی بارگاہ کے انعامات کے لیے اللہ نے کچھ فیصلے بھی کیے ہیں. جو بڑے ہوتے ہیں جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, حبیب پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک شخص آیا, غیر مسلم تھا, ظاہر ہے کہ اسلام جب قبول نہیں کیا تو اس کے پاس احترام کا کوئی تصور ہی نہیں ہے, آپ کو جادوگر کہا, کاہن کہا, نعوذ باللہ, مختلف قسم کی بے ادبی کے جملے کہنے لگا, آپ وہی ہیں جو اپنے بارے میں یہ دعویٰ کرتے ہیں وہ دعویٰ کرتے ہیں. فاروق اعظم کو جلال آ گیا, تلوار آپ نے نیام سے باہر نکال لی, کہا آقا اجازت دے اس کی گردن اڑا دوں گا. حبیب پاک علیہ السلام نے فرمایا مہلن یا عمر, ٹھہرو اے عمر. اس کے بعد اللہ کے حبیب نے تفہیم کی, فرمایا تو بت پرستی سے باز آ جا, شرک کو چھوڑ دے, خدا واحد کی عبادت کر, میں اللہ کا رسول ہوں, اللہ کا نبی ہوں, میں حق و صداقت کا پیغام لے کر آیا ہوں. اس کے اس طرح سے بکواس کے بعد آقا نے جو اپنے اخلاق عالیہ سے
اسلام کا کریمہ اس کے سامنے رکھا ہے, اس کے دل پر بڑا اثر پیدا ہوا اور اتنا تاثر پیدا ہوا کہ وہ اسی وقت مشرف اسلام ہو گیا. اب وہ صحابیت کے زمرے میں آ گیا. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام غریب پرور آقا علیہ السلام نے فرمایا, دیکھو بھائی, اپنے صحابہ سے فرمایا, دیکھو کون ہے تم میں سے جو اس کو سواری دے. تو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ عرض کرتے, آقا میں ایک اونٹنی خرید کر میں ان کے لیے پیش کر دیتا ہوں. تو انہوں نے ایک اونٹنی دے دی سواری کے طور پر. پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا, سر ڈھانکنے کے لیے اس کو کون کپڑا دینے والا ہے؟ تو حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم عرض کرتے, آقا میری دستار حاضر ہے, میں اس کو پیش کر دیتا ہوں. حضرت مولا کائنات رضی اللہ عنہ نے اپنی دستار عطا فرما دی. سخاوت دیکھو, داد و دہیج دیکھو. اس کے بعد حبیب پاک علیہ السلام نے فرمایا, کون اس کے کھانے کا بندوبست کرنے والا ہے؟ تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ عرض کرتے, آقا بھی میں جا کر آتا ہوں. مختلف جگہوں پر دریافت کیا, ہر جگہ سے جواب یہ آیا کہ ہمارے پاس, ہم خود فاقے سے ہیں, کچھ پیش کرنے کے لیے نہیں ہے. بالآخر سید کائنات رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پہنچے اور جا کر یہ قصہ سنایا کہ اس طرح سے ایک نو مسلم ہے, حضور پاک علیہ السلام ان کے کھانے کا بندوبست کروا رہے ہیں. تو حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ نے فرمایا, 3 دن سے میں بھی فاقے سے ہوں, البتہ میرے آقا کی بارگاہ سے تم آئے ہو, خالی تو نہیں بھیجوں گی. ایسا کرو, میری یہ چادر ہے, شمعون نامی یہودی کے پاس جا کر اس کو رہن کے طور پر رکھا دو, اور اس سے کہو کہ یہ رہن کے طور پر رکھ کر کچھ جو دے دے قرض کے طور پر. وہ جو پیس کے میں آٹا تیار کر, جو ہے روٹی تیار کر کے دے دوں گی, لے جاؤ اور اس کی, اس نو مسلم کی ضیافت کر دو. تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مبارک چادر شریف کو لیے اور شمعون نامی یہودی کے پاس گئے. وہ یہودی کی بھی سعادت مندی کا وقت آ چکا تھا. اس نے چادر مبارک کو دیکھا, حضرت فاطمۃ الزہرا اپنی چادر بھیجی, تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے پیچھے بہت سے اسرار اور رموز تھے. آپ کا قلب گواہی دے رہا تھا کہ اس چادر کے صدقے میں اس کے دل سے کفر کی تاریکی چھٹے گی اور ایمان کا اجالا آئے گا. اس نے چادر کو دیکھ کر کہا, میں تورات میں پڑھا ہوں, حبیب پاک کے گھرانے والوں کی یہی شان بیان کی گئی ہے, حبیب پاک کے شہزادی اور شہزادوں کی یہی شان تورات میں بیان کی گئی ہے. یقیناً یہ مقدس ہستیاں ہیں, اپنے پاس سے کسی سائل کو خالی نہیں بھیجتے, اس طرح سے وہ سخاوت و داد و دہش کرتے ہیں. اس کے بعد فوراً وہ اس چادر مبارک کا ادب کرتے ہوئے اعلان کیا, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اب شمعون یہودی نہیں رہے بلکہ وہ مسلمان ہو گئے, صحابی ہو گئے. اس کے بعد انہوں نے کہا, یہ چادر مبارک مالکہ کو پیش کر دو, البتہ جو میں یوں ہی ہدیتاً پیش کرتا ہوں, لے کر چلے جاؤ. تو اب جو لے کر حضرت سلمان فارسی آتے ہیں, حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں اور چادر بھی واپس پیش کر دیتے ہیں. آپ چادر شریف رکھ لیتی ہے, ان کو دعاؤں سے نوازتی ہے, اس کے بعد پھر فوراً جو پیستی ہے, روٹیاں تیار کرتی ہے اور فرماتی ہے, جاؤ لے جاؤ فوراً اس مہمان کی ضیافت میں اس کو پیش کر دو. تو حضرت سلمان رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ آپ ایسا کریں کہ کچھ اپنے شہزادوں کے لیے بھی رکھ لیجئے, کیونکہ زائد مقدار میں ہے, تھوڑا سا ان کے لیے بھی رکھ لیجئے. تو آپ نے فرمایا, میں نے اس نیت سے اس کو منگایا ہے کہ اس مہمان کو دے دوں گی, اب میں اس میں سے اپنے بچوں کے لیے رکھوں گی, جائز نہیں ہوگا, میری نیت کے خلاف ہوگا, میں اپنی نیت کے خلاف نہیں کر سکتی. میری نیت کھلانے کی تھی, جو کچھ پکائی سارا لے کر جاؤ اور ان کی ضیافت میں یہ سب کچھ دے ڈالو. تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ لیے اور بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے. یہ اس نو مسلم کی ضیافت ہو گئی اور ساری باتیں آقا علیہ السلام کی خدمت ادب میں ادب و احترام سے پیش کی. تو حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام پھر وہاں سے وہ نو مسلم کو فارغ کر دیے. اس کے بعد تشریف لاتے ہیں شہزادی کے گھر, تو دیکھا کہ فقر کی وجہ سے آپ کے چہرے پر زردی طاری ہے, نقاہت کے آثار نمودار ہیں. حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے آسمان کی طرف رخ انور کیا, بارگاہ یزدی میں عرض کیا کہ میرے مولا, میری بیٹی سے ہمیشہ تو راضی رہنا, یہ تیری بندی ہے مولا, ہمیشہ تو ان سے راضی رہنا. حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے خصوصی طور پر آپ کے حق میں اللہ کی بارگاہ کی رضا اور انعام کی دعا فرمائی ہے. تو آپ دیکھیے کس طرح سخاوت ہے, کیسی داد و دہش ہے, کیسی عطا اور بخشش ہے. کائنات میں ایسی سخاوت, ایسی داد و دہش کا کیا کوئی تصور ہم کر سکتے ہیں؟ یہ کس کا جلبہ ہے؟ آقا علیہ السلام کا جلبہ ہے. صحیح حدیث جامع ترمذی شریف میں, اس پر بات ختم کر دیتا ہوں, اس تجلی پر جو اصل حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی عنایت ہے وہ کیا ہے دیکھ لیجیے. ایک مرتبہ حضور پاک علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں کوئی آ کر سائل سوال کیا, تو آپ نے عطا کیا, پھر آیا پھر عطا کیا, اس طرح عطا کرتے رہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا, دیکھو ساری چیزوں سے میں مالا مال کر چکا ہوں, فی الوقت ایسا کرو کہ فلاں شخص کے پاس سے میرے نام پر قرضہ لے لو اور اپنی ضرورت پوری کر لو. تو ایک صحابی عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ, اتنی آپ زحمت کیوں فرما رہے ہیں؟ اور یاد رکھیے, سرکار کا قرضہ لینا مجبوری کی وجہ سے نہیں ہے, تاکہ اندر ضرورت قرضہ لینے کو جائز ہے یہ بتانا مقصود ہے, ورنہ اللہ کے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شہزادی کے لیے جنت سے نعمتیں اتر رہی ہے, غلاموں کے لیے اتر رہی ہے, وہ تو مالک ہے,
قاسم جنت ہے، انما انا قاسم خود اعلان ہے، قاسم الارزاق فی العالمین ہے، حضور پاک علیہ السلام کے صدقے سارے کائنات کھا رہے ہیں، اسی کے صدقے سے کائنات پڑ رہی ہے، صرف کیا ہے تعلیم امت ہے، امت کو رشد و ہدایت سے نوازنا ہے۔ حبیب پاک نے فرمایا قرض لے لو میرے نام پر اور اپنی ضرورت پوری کر لو۔ ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ اتنی زحمت کیوں فرماتے ہیں آپ، ساری چیزیں عطا کر کے پھر قرض بھی آپ کے نام پر لے کر لوگوں کو دینے کے لیے کہہ رہے ہیں؟ تو حضور پاک علیہ السلام کے چہرے مبارک پر ناگواری کے آثار آ گئے، اس جملے سے خوش نہیں ہوئے، چہرے پر ایک قسم کی ناراضگی ظاہر ہوئی۔ کیا سننے کے بعد؟ کہ سرکار کی سخاوت کے سلسلے میں جب اعتراض کیا، یعنی ان کا مقصد بھی محبت ہی ہے، محبت میں کہا سرکار اتنی زحمت کیوں کرتے ہیں کہ آپ قرض لے کر لوگوں کو دے رہے ہیں، سرکار کے چہرے پر کچھ ناگواری آئی۔ ایک دوسرے مزاج شناس صحابی تھے، انہوں نے عرض کیا انفق ولا تخف من ذی العرش اقلالا، یا رسول اللہ آپ خرچ کرتے جائیے آقا، آپ لوگوں کی جھولیاں بھرتے جائیے آقا، ہر ایک کی جھولی میں اپنی بارگاہ کی خیرات ڈالتے جائیے آقا، مالک عرش سے آپ کو تو فخر کا خوف ہی نہیں ہے، آپ محروم کس کو کیسے لوٹا سکتے ہیں آقا، آپ دیتے جائیں جھولیاں بھرتے جائیں۔ انہوں نے آپ کی ثقافت کے سلسلے میں عرض کیا، تو ایک لمحے کے لیے جو سرور کون اسلام کے چہرے انور پر ناگواری کے آثار ظاہر ہوئے تھے، ایک لخت مٹ گئے اور آپ کا مقدس چہرہ پھول کی طرح کھلنے لگ گیا اور مسکرا کے فرماتے ہیں بہذا امرت، ہاں ہاں، لوگوں کی جھولیاں بھرنے کے لیے ہی تو میرے مولا نے مجھے بھیجا ہے، سرفراز کرنے کے لیے ہی تو مجھے بھیجا ہے۔ تو بس یہی صفت مقدسہ کے جلوے خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہ کی ذات گرامی میں ہمیں نظر آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے فیض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔